बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून आपकी तवज्जुह से पंजाब हुकूमत से चंद सवालात करना चाहती है। नंबर 1, इमरान खान का मुल्तान जाने का और जनूबी पंजाब के सेक्रेटेरिएट के बनाने का ड्रामा असल में क्या है। नंबर 2, गैर कानूनी तौर के ऊपर काबीना की मीटिंग किए बगैर सेक्रेटेरिएट का नोटिफिकेशन विड्रॉ होना, फिर दोबारा आना, फिर विड्रॉ होना, फिर दोबारा आना, इसकी असली हकीकत क्या है। गैर कानूनी काम इस हुकूमत के अंदर बगैर कानून को सामने रखे एक जागीरदाराना और फ्यूडल सोच के मुताबिक जो पंजाब हुकूमत कारी है, हम उसकी सख्त अल्फाज के अंदर मजम्मत करते हैं। तीसरा सवाल, अगर पिछले साल 45 लाख टन गंदम स्टोर और खरीद करने के बाद गरीबों को सस्ती आटा नहीं मिल सका, तो इस दफा कोई भी खरीदारी ना होने की वजह से और पिछले साल से बहुत कम खरीदारी होने की वजह से इस साल लोगों का हालात किस तरफ जाएंगे। क्या हुकूमत पंजाब ने अगले चंद आने वाले महीनों के अंदर आटे की बदतरीन महंगाई की मुकम्मल तैयारी नहीं पूरी कर ली। क्या दोबारा उनकी गलतियों की वजह से पंजाब की और पाकिस्तान की आवाम भूख और महंगे आटे की मुसीबत का सामना नहीं करेंगे। ये तमाम वो सवालात हैं। जनूबी पंजाब के सूबे को न सिर्फ न बनाना बल्कि उसके सेक्रेटेरिएट के साथ ड्रामे करना, उसके इख्तियारात को ख़त्म करना, उसके एडिशनल चीफ सेक्रेटरीज को इख्तियारात मत देना। एक चीफ इंजीनियर के भी इख्तियारात आज वहाँ के सेक्रेटरीज के पास नहीं है। अफसर शाही ने इस पीटीआई की हुकूमत के साथ मिलके न सिर्फ इख्तियारात को ऑन ग्राउंड नहीं पहुँचने दिया बल्कि जो थे उसको भी छीन चुके हैं। तो ये वो तमाम सवालात हैं जो हम इस पंजाब असेंबली के इजलास के अंदर उठाएंगे। हमारा आखिरी सवाल जो सबसे अहम है, पिछले एक महीने के अंदर लाहौर का मैदान जंग बना रह गया। पुलिस ऑफिसर्स और कांस्टेबल्स के साथ बिल्कुल अमन व अमान के साथ न उनको होल्ड करने की वजह से झगड़े हुए, लोग बेहोश हुए, लोग जख्मी हुए, लोग शहीद हुए और अमलाक का नुकसान हुआ। पंजाब हुकूमत ने इसकी हैंडलिंग किस तरह की। ये मॉडल टाउन को तो छोड़े, ये तो पाकिस्तान की तारीख में, पंजाब की तारीख के अंदर एक काला स्याह वक्त था और एक ऐसा सानिया है जिसके ऊपर मुकम्मल इंक्वायरी होनी चाहिए और चीफ मिनिस्टर से लेके लॉ मिनिस्टर से लेके तमाम वो लोग जिसके रिस्पॉन्सिबल हैं उनको मुकम्मल तौर के ऊपर अकाउंटेबल ठहराना चाहिए। तो हम आपकी तवज्जुह से आवाम की हक के अंदर ये आवाज़ बुलंद करते हैं। आटे की महंगाई की जो अगले चंद महीनों में दोबारा आएगी और इस वक्त आ रही है रमज़ान के महीने में, उसकी सख्त मजम्मत करते हैं और कोशिश करेंगे कि इस हुकूमत को अल्लाह ताला आपकी और आवाम के ज़ोर से हदायत अता फरमाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत सारी बातें लगारी साहब ने कर दी। कुछ बातें जो हैं वो मैं करना चाहती हूँ। पहले तो इस पंजाब असेंबली की बात करते हैं कि पंजाब असेंबली में 2.5 साल गुजरने के बावजूद स्टैंडिंग कमेटीज़ नहीं बन सकी। जो हुकूमत का एहतसाब होता है पब्लिक अकाउंट्स कमेटीज़ के ज़रिए, जो बाकी महकमे जो हैं उनके मामलात को देखा जाता है बाकी स्टैंडिंग कमेटीज़ के ज़रिए, कानून पास किए जाते हैं स्टैंडिंग कमेटीज़ के ज़रिए, वो स्टैंडिंग कमेटीज़ जो हैं वो नहीं बनाई जा सकी। 40 से ज़्यादा बिल जो है वो मंजूरी के मुंतज़र हैं और ऑर्डिनेंस जो है उसके ऊपर ये असेंबली चलाई जा रही है। आज भी मुझे नहीं मालूम कि हंगामी तौर पर ये एक दिन का इजलास अगर बुलाया गया है तो इसके पीछे क्या रीज़न है और ऐसा कौन सा मामला है कि जिसको करने के लिए इनको जो है ये वो करना पड़ा। और प्री बजट सेशन जो कानून के तहत जो है वो ज़रूरी होता है बजट से पहले, वो प्री बजट सेशन भी ये नालायक हुकूमत जो है वो कन्वीन नहीं करा सकी और बजट के ऊपर अराकीन की इनपुट पहले भी कोई ख़ास नहीं होती
اور اس دفعہ تو بالکل نہیں ہوگی کیونکہ کوئی انپٹ جو ہے وہ اراکین سے نہیں لی جا سکی۔ اس کے بعد لاہور ہائی کورٹ نے رمضان سے پہلے حکومت کو اور شوگر ملز مالکان کو یہ حکم دیا تھا کہ 80 روپے چینی جو ہے وہ فروخت کی جائے، اور آج بھی آپ عالم یہ ہے کہ جہاں پر حکومت نے تماشا لگایا ہے 20 روپے کی 15 روپے کی سبسڈی دے کر، وہاں پر لمبی لائنوں میں خواتین، بزرگ عورتیں، بچے جو ہیں وہ رل رہے ہیں اور وہاں پر ان کو چینی نہیں مل رہی۔ لیکن اس کا یہ بڑی امپورٹنٹ بات اور ایک اور نوٹ کرنے کی، ایک طرف بڑا احتساب ہو رہا ہے جہانگیر ترین صاحب کا، دوسری طرف یوٹیلیٹی سٹورز نے 2 دن پہلے جہانگیر ترین کی شوگر مل سے 90 روپے کلو کے حساب سے چینی جو ہے وہ خریدی ہے۔ یوٹیلیٹی سٹور کے اندر اب جو ہے وہ جہانگیر ترین صاحب کی جو شوگر ملز ہیں ان سے 90 روپے کلو کی چینی جو ہے جو خریدی گئی ہے وہ فروخت کی جائے گی۔ لیکن ایک طرف آپ نے جو رمضان بازار کا جو آپ کو یاد ہوگا، شہباز شریف صاحب نے جب رمضان بازار وہ لگایا کرتے تھے، وہ فوٹوگرافر ساتھ لے جا کے پہلے جو ہے وہ میڈیا کو انفارم کر کے تماشا نہیں ہوتا تھا۔ یہاں پر جو ہے وہ ہماری فردوس باجی ہیں، وہ ایک تو پورا لاؤ لشکر ساتھ لے جاتی ہیں، انتظامیہ کو اطلاع دے کے، میڈیا کو اطلاع دے کے آ جاتی ہے کہ میں جا رہی ہوں، ذرا آئیں، میں نے وہاں پہ ایک پولیٹیکل سٹنٹ کرنا ہے، اور آ کر اس کو کور کریں۔ اور جا کر وہ محترمہ جو ہیں وہ گالیاں دیتی ہیں۔ سول جو افسران ہیں، جو بیوروکریسی کی خواتین ہیں، پہلے ہی خواتین اس معاشرے میں جہاد کر رہی ہیں، جو گھر سے باہر نکل کر جو ہے وہ پالیٹکس کریں یا جو اپنی سرکاری معاملات کے اندر موجود ہوں، کسی بھی فیلڈ میں ہوں، وہ خواتین کو کہیں کوئی چیز پلیٹ میں رکھ کے پیش نہیں کی جاتی۔ ان خواتین کو، جو ہم خواتین ہیں، ہمارا فرض ہے کہ ہم ان کو ایک اچھا ایٹماسفیئر فراہم کریں تاکہ وہ اپنا کام کر سکیں۔ لیکن محترمہ کیا کر رہی ہیں؟ محترمہ اگر وہاں پر جو ہے وہ آپ کی نالائکی اور نااہلی کی وجہ سے اگر وہاں پر انتظامات اچھے نہیں ہیں تو گالیاں دینے سے وہ معاملات کا حل نہیں ہوگا۔ میں پوچھنا چاہتی ہوں فردوس عاشق اوان سے، کیا گالیاں دینے سے جو چینی کی لمبی لائنیں ہیں وہ ختم ہو جائیں گی؟ میں پوچھنا چاہتی ہوں کہ گالیاں دینے سے کیا آٹا جو ہے وہ 35 روپے پر دوبارہ آ جائے گا؟ کیا گالیاں دینے سے جو فروٹ اس وقت عام آدمی کی پہنچ سے بہت دور ہے، کیا وہ ان کی پہنچ میں آ جائے گا؟ کیا گالیاں دینے سے جو آپ کی نالائکی اور نااہلی ہے وہ چھپ جائے گی؟ جس کا جواب ہے نہیں۔ اور یہ چہیتی جو ہے محترمہ، بڑے نالائکی اور چھوٹے نالائکی، ان کو شاباش ملتی ہے، ٹھیک کیا تم نے، بدتمیزی کی، پولیٹیکل سٹنٹ کیا تو بہت اچھا کیا۔ اور وہ وزیر اعظم صاحب جو ہیں اس نے ایک تماشا کیا، انہوں نے جو ہے وہ پورا بازار خالی کرا کے، ویسے مجھے یہ بھی پتا چلا ہے کہ سیٹرڈے سنڈے کو تو اسلام آباد میں لاک ڈاؤن ہوتا ہے، تو وہ لاک ڈاؤن میں کون سا رمضان بازار لگا ہوا تھا، اور وہ لاک ڈاؤن کے اندر جو ہے وہ سارا دنیا خالی کرا کے، جب آپ سلیکٹڈ ہوتے ہیں، جب آپ عوام کو فیس نہیں کر سکتے ہیں، تب آپ کو اس طرح بازار خالی کرا کر اپنا فوٹو شوٹ کرانا پڑتا ہے۔ اور اس پوری حکومت کی کسی کی کارکردگی جو ہے وہ قابل ذکر نہیں ہے، لیکن ایک شخص جو ہے وہ جو تعریف کا مستحق ہے وہ ہے عمران خان کا فوٹوگرافر۔ وہ بڑی اچھی طریقے سے اپنا کام سر انجام دے رہا ہے، اور لیکن وہ بھی انسان ہے بیچارہ، چوک جاتا ہے۔ اب جو عمران خان کی اس نے فوٹیج بنائی وہ سموسے والے کے پاس، اس میں پیچھے سیکیورٹی والا نظر آ رہا تھا، وہ دیکھ لیا سب نے۔ اب یہ آج کل میڈیا کا زمانہ ہے، وہ نظر آ جاتا ہے، سیکیورٹی اہلکار جو ہے وہ ارد گرد کھڑے، وہ فوٹیج کے اندر نظر آ گئے، وہ بیچارہ اب کہاں سے کرے؟ وہ فوٹوگرافر بہت اچھا کام کر رہا ہے، لیکن جو سیکیورٹی اہلکار نظر آ رہے ہیں ان کو وہ کیسے چھپائے؟ اس کے پاس نہیں ہے کوئی ان کو جو ہے وہ کوئی سلمانی ٹوپی دے دے کہ وہ نظر نہ آئے، تو وہ نظر آ رہے تھے۔ لیکن میرا سوال یہ ہے کہ عمران خان صاحب، اگر آپ کے اندر ہمت ہے نا تو جائیے کسی رمضان بازار کا اس کا دورہ کیجیے جہاں پبلک ہے، آپ کو پتا چلے کہ لوگ آپ کے بارے میں کیا سوچتے ہیں اور آپ کے بارے میں کیا کہتے ہیں۔ آپ کو اگر ہمت ہے نا تو یہ وہ کھڑے ہو کر نا جس لائن میں آپ نے لوگوں کو لگایا ہے، اس لائن کے اندر کھڑے ہو کر آپ مجھے 2 کلو چینی لے کے دکھائیں، آپ کو سمجھ آئے گی کہ جس کو آپ نے وہ جو ہے وہ بھینسیں، کٹے، مرغیاں، یہاں سے جو آپ نے شروع کیا تھا اب لنگر خانے، اور آپ نے قوم کو اس طرف لگا دیا۔ آپ نے جو وعدے کیے تھے ان میں سے کوئی وعدہ جو ہے وہ آپ پورا نہیں کر سکے۔ شہباز شریف صاحب جو ہیں انہوں نے جو رمضان بازار لگائے تھے وہاں پر واقعی لوگوں کو ریلیف ملتا تھا، لوگ ریلیف حاصل کرتے تھے، اور وہ وہاں پر شہباز شریف کو دعائیں ملتی تھی۔ یہی فرق ہے سلیکٹڈ اور الیکٹڈ کے اندر، سلیکٹڈ کو گالیاں پڑتی ہیں، الیکٹڈ کو دعائیں ملتی تھی۔
اور رمضان بازار یہ شہباز شریف جو ہے وہ ہر بندہ شہباز شریف نہیں بن سکتا، نہ شہباز شریف کے جو ہے وہ محنت کے قریب بھی پہنچ سکتا ہے۔ وہ بزدار صاحب ٹھیک ہے، وہ بیٹھے ہوں گے اپنے دفتر کے اندر، وہ بزدار صاحب کو لایا تو جا سکتا ہے، شہباز شریف بنایا نہیں جا سکتا۔ تیسری جو امپورٹنٹ بات ہے جو میں نے آپ کو کرنی ہے، یہ تبدیلی آپ کو اب 3 سال ہو گئے اس تبدیلی کو آئے ہوئے، اور 3 سال بہت ہوتے ہیں، ابھی بھی یہ فیتے کاٹ رہے ہیں اور ہماری تختیوں پر تختیاں لگا رہے ہیں۔ 3 سال میں ویسے نیچرلی دیکھا جائے تو بچہ بھی پیدا ہو تو 3 سال میں چلنا شروع کر دیتا ہے۔ یہاں پر یہ حالت ہے کہ یہ بچہ اتنا معذور ہے کہ اس نے ابھی تک نہ بولنا سیکھا ہے نہ چلنا سیکھا ہے، اور پاکستان کی جو معاشی حالت ہے وہ کل وزیر خزانہ شوکت ترین نے بڑے کھل کے بتا دی ہے۔ اس نے کہا کہ 4 سال میں اگر ہم نے اگر اگلے سال تک اپنی اکنامک گروتھ بہتر نہ کی تو 4 سال میں اللہ حافظ ہوگا پاکستان کا۔ یہ لمحہ فکریہ ہے، یہ میں نہیں کہہ رہی، یہ لغاری صاحب نہیں کہہ رہے، یہ ہم میں سے کوئی نہیں کہہ رہا، یہ پاکستان کا وزیر خزانہ چارج شیٹ کر رہا ہے۔ اس نے پہلے چارج شیٹ کیا آپ کی پہلی پالیسیوں کو، اس نے کہا تباہ کر دیا، اور اب بھی وہ وارن کر رہا ہے کہ پاکستان کے معاشی حالات بہت برے ہیں۔ مہربانی کریں شوکت ترین صاحب، یہ ذرا جب آپ بیٹھتے ہیں تو جو کرائے کے ترجمان بٹھائے ہوئے ہیں آپ نے، اور جو روز آ کے جھوٹ بولتے ہیں میڈیا کے اوپر پاکستان بڑی ترقی کر رہا ہے، پتہ نہیں کون سے پلانٹ پہ رہتے ہیں یہ، یا ہم پیچھے کہیں رہ گئے، ہمیں بھی لے جائیں اس پنجاب میں، اس پاکستان میں جہاں آپ ترقی کر رہے ہیں۔ اور پاکستان کی عوام کی حالت یہ ہے کہ ویکسین جو ہے آپ اس وقت پاکستان کو بند کر رہے ہیں۔ پاکستان کے اندر ایس او پیز، جو حکومت ایس او پیز پہ امپلیمنٹ نہیں کرا سکتی، اس حکومت کی گڈ گورننس پہ کیا بات کروں؟ جو حکومت عوام کو کنونس نہیں کر سکتی، ڈینگی آیا تھا آپ کو یاد ہوگا، شہباز شریف نے وار فوٹنگز کے اوپر ڈینگی پر کام کر کے اس کو ختم کر کے دکھایا تھا۔ اور یہاں یہ حالت ہے کہ آپ ایک ماسک ہے، یہ جو ہم نے پہنے ہوئے ہیں، یہ ماسک نہیں پہنوا سکتے آپ عام لوگوں کو، لوگ آپ کی بات سننے کو آپ کو سیریس نہیں لیتے، آپ کو دیکھنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ دوسری طرف ویکسین کی حالت یہ ہے کہ پوری دنیا نے آرڈرز ٹائملی کر لیے، ان کو آرڈرز مل رہے ہیں، پاکستان سویا رہا، اس کو یہ تھا خیرات میں زکوٰۃ میں جو مل جائے گی بس ٹھیک ہے اس سے گزارا کر لیں گے، اس سے حالات خراب ہو رہے ہیں۔ اور اب جو سب سے بڑی نیگلیجنس ہے جو میں آپ کے توسط سے بتانا چاہتی ہوں، پاکستان میں اب سے کوئی 15-20 دن پہلے جب یہ ویو جو ہے اس نے زیادہ سر اٹھانا شروع کیا، تب پاکستان کے اندر جو منتھلی ڈیلی جو ہے وہ 70,000 ٹیسٹ ہوا کرتے تھے۔ یہ آج این سی او سی کی رپورٹ ہے جس کے اندر وہ 70,000 جو ٹیسٹ تھے وہ شرنک ہو کر اب 37,500 پہ آ گئے ہیں۔ مجھے بتائیے 22 کروڑ کا ملک، اس کے اندر 37,000 ٹیسٹ کریں گے آپ بھائی، تو پھر آپ کو شرح جو ہے وہ 9% ملے گی۔ اگر آپ 70-75,000 1 لاکھ ٹیسٹ کریں، آپ دیکھیں تو صحیح، دنیا کے اندر لوگ لاکھوں میں ٹیسٹ کریں، اگر آج انڈیا کے اندر حالات خراب ہیں اور وہ جھوٹ نہیں بول رہے، یہاں پر جھوٹی اور منافق حکومت ہے جو ہر بات میں جھوٹ بولتی ہے، انسانی زندگیوں پہ بھی جھوٹ بولتی ہے، اور آپ جو ہے وہ 37,000 ٹیسٹ کر کے ہمیں دکھا رہے ہیں کہ 9% ہے پازیٹیوٹی۔ اس سے بڑی مجرمانہ غفلت نہیں ہو سکتی۔ آپ لوگوں کو مار رہے ہیں صرف اپنی نالائکی اور نااہلی چھپانے کے لیے۔ ویکسین آپ دینے کے لیے تیار نہیں ہے، ٹیسٹ آپ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، تو بھائی آپ ہو کیوں؟ آپ کر کیا رہے ہو اس ملک کے اندر؟ اس ملک میں آپ نے ہماری معیشت تباہ کی، ہم نے سہ لیا۔ آپ نے ہمارے ملک کی اخلاقی اقدار تباہ کی، ہم نے سہ لیا۔ اب بات انسانی زندگیوں کی ہے، اور انسانی زندگیوں پہ عالم یہ ہے کہ آپ جو ہے وہ ٹیسٹ تک نہیں کر سکتے لوگوں کو کرنے کے لیے۔ جب ٹیسٹ ہی نہیں کریں گے تو آپ کو پتا کیا چلے گا کہ حالات کہاں چلے گئے ہیں۔ اس لیے یہ 3-4 بڑی امپورٹنٹ باتیں ہیں، گالیاں دینے سے، بدتمیزی کرنے سے۔ فردوس باجی سے میری ریکویسٹ ہے کہ آپ کا پیٹ نہیں بھرتا ہمیں گالیاں دے کے، آپ صبح شام سیاسی مخالفین کو بدتمیزی کر رہی ہوتی ہیں، گالیاں دے رہی ہوتی ہیں، آپ کا پیٹ نہیں بھرتا، اور آپ جو ہے وہ سیاسی مخالفین پر رہیں تو بہتر ہے۔ خدا کا واسطہ ہے، اس ملک کو تباہی سے بچانے کے لیے ایک ہی حل ہے کہ عمران خان اور اس کی کرپٹ ایسوسی ایشن جو ہے، جب تک یہ مافیا سارے اپنی گود میں پال کے بیٹھے ہیں، کون سا مافیا ان کے پاس نہیں ہے؟ ابھی میں نے بزدار صاحب کا صبح ایک سٹیٹمنٹ دیکھا، انہوں نے کہا ہمارے دور حکومت میں تو کوئی اسکینڈل نہیں آیا۔ مطلب واقعی بزدار صاحب آپ سینسز میں ہیں؟ آپ کے دور حکومت میں آپ پہ شراب لائسنس پہ آپ کو 2 دفعہ بلایا گیا، اس کے بعد کسی نے نہیں پوچھا آپ کو۔ آٹا جو اسکیم ہے اس کے اندر رپورٹس موجود ہیں جو وزیر اعظم کو بھی ملی، اس کے اندر آپ کا نام موجود ہے کہ آپ نے اپنی مرضی کے خوراک کے افسر لگائے، وہ شفل کیے، اور اس کے بعد یہ آٹے کا اسکیم ہوا۔ چینی کے اسکیم میں میرے پیارے بزدار صاحب آپ نے اربوں روپے کی سبسڈی وربل آرڈرز پہ دی، اور اس سبسڈی کے اوپر بات نہیں ہو رہی،
उस सब्सिडी वो जो केस हुआ, जो कमीशन की रिपोर्ट है, उसके ऊपर कोई एक्शन नहीं हो रहा। और वो कह रहे हैं, और आपके तो बहुत सारे फ्रंटमैनों के नाम भी आ रहे हैं, आपके तो वो फुफा जो हैं उनको भी नौकरी लग गई, आपके एक और रिश्तेदार हैं उनकी भी नौकरियां लग गई। आप यही कर सकते हैं, आपकी इतनी हैसियत है। लेकिन ये जो आपको वो है ना जोम के स्कैंडल नहीं आए, एक से एक बड़ा स्कैंडल है आपकी दौरे हुकूमत में। बोला बात है कि अभी आपकी फाइलें जो है वो दबा दी गई हैं, लेकिन वक्त आता है जब फाइलें खुलती हैं, और फाइलें खुलेंगी और आपके कारनामे जो हैं वो पूरी कौम को पता चलेंगे। बहुत शुक्रिया जी। अच्छा, तो अच्छी बात है कि आपने बड़ी अदब से फरदौस अम्मा कह के पुकारा, ये अच्छी बात है। दूसरा, जो पंजाब में तब्दीली अगर काम नहीं कर रही, तो अब तो नंबर गेम आपके पास मौजूद है, पीपल्स पार्टी आपके साथ है, जहांगीर तरीन ग्रुप नाराज है इनसे, उसमें भी काफ़ी, तो क्यों नहीं इस तब्दीली को पंजाब से पलट देते आप? देखिए, नहीं, हम किसी के बैसाखियों पे तब्दीलियां करने के हक में नहीं है। और मैंने पहले भी गुजारिश की थी, हम निज़ाम की बात कर रहे हैं। हम पंजाब हुकूमत लेने की या वफाकी हुकूमत में इन हाउस चेंज की बात नहीं कर रहे हैं, हम निज़ाम की बात कर रहे हैं कि ये सिलेक्टेड को लाना अपनी मर्जी का। अब नया इंतखाबी इस्लाहात के ऊपर एक नया RTS का ड्रामा किया जा रहा है। अब वो इलेक्ट्रॉनिक मशीनें बनाई गई हैं फवाद चौधरी साहब की तरफ से। मतलब मैं क्या कहूँ, शिबली फराज साहब उनके वेंटिलेटर्स को नकारा कह चुके हैं। अब इसकी जो बनाई हुई इलेक्ट्रॉनिक मशीनें हैं उनके ऊपर हम आंख बंद करके तबार कर ले। इस्लाहात जो है वो इलेक्शन कमीशन का काम है और वो उसको करना है। अब ये जो आपका सवाल है, देखिए, जहांगीर तरीन का ग्रुप जो है वो अभी बेचारा शशोपंज में मुब्तला है। वो अपना फैसला तो कर लें, वो करना क्या चाहते हैं। और उनको मेरा ख्याल है कि रिलीफ मिलना शुरू हो गया है। और अली जफर को ये जो फैसिलिटी उनको मिली है कि अली जफर जो है वो उनकी तहकीकात में इंटरवीन करेंगे, और इमरान खान ब्लैकमेल होकर अपने उन लोगों से मिला और मिलकर उनको जो है एक केस के अंदर मुदाखलत की, कानूनी तौर पर जो बिल्कुल नाकाबिले कबूल है, मुदाखलत करके उनको रिलीफ देने की कोशिश की। तो मैं पूछना चाहती हूँ कि शहजाद अकबर हमारे जहेज में तो आया नहीं है, फिर हमारे केसों के ऊपर शहजाद अकबर को क्यों बिठाया गया है? वो क्यों बैठकर हमारे केस तैयार करता है और जो है वो किसकी बेल कहाँ रिजेक्ट करानी है और कैसे करना है? सो जहांगीर तरीन अपना ग्रुप अपना फैसला कर ले, और जो है वो अल्टीमेटली ये बात तमाम तर बातें जो है वो नए इलेक्शन की तरफ ही जानी है। और पाकिस्तान के मसाइल का हल नया इलेक्शन है। ये जो म्यूजिकल चेयर है इससे पाकिस्तान को कोई फायदा नहीं होगा। दूसरा शिकावान साहब ये कहती हैं कि जब फैसलाबाद में ब्यूरोक्रेसी को हथकड़ियां लगाई जाती हैं तब ये काम जो है वो लाल होता है, और हम कोई बात करते तो काम खराब हो। क्यों लगाई गई थी? नहीं, क्यों लगाई गई थी? हथकड़ियां लगाना किसी गलत काम के ऊपर और सरेआम एक औरत को भरे बाजार में जलील करना, ये दो मुख्तलिफ चीजें हैं। आपको वो बिल्कुल, और आप अगर आप देखिए कि शहबाज शरीफ जब वो ज़ैनब वाले केस के अंदर वो गए और वो गरीब औरतों के पास जाया करते थे, फिर जो काम करता था उसको सैल्यूट भी करते थे। मरियम नवाज साहिबा जो है उन्होंने भी सैल्यूट किया जब अपनी जो है वो पेशी के ऊपर, जब वो शहबाज गिल साहब ने, मैंने देखा एक ट्वीट की, जब वो बेचारी एक पुलिस अफसर ने पेन उठा के दिया, उसको इतना बड़ा तमाशा बनाया इन्होंने। और हम सब काबिल अफसरान को सल्यूट करते हैं। शहबाज शरीफ साहब अपने दौर में इन्हीं ब्यूरोक्रेट्स के साथ तो काम करते रहे भाई, इन्हीं ब्यूरोक्रेट्स के साथ शहबाज शरीफ के पंजाब ने तरक्की की थी। आज यही ब्यूरोक्रेट्स हैं। फर्क यह है कि ऊपर एक नलायक है, उसके नीचे एक छोटा नलायक है और आगे सारी नलायकों की टोली है, उससे काम नहीं होता। गुजारिश ये है कि आपने हुकूमत के अंदर बहरान साबित किया है, क्या आप समझती हैं कि इस बहरान में हुकूमत बजट पास करा लेगी? ये तो इनका मसला है, करें कराएं जो मर्जी करें, हम तो तमाशा देखेंगे जी, हमारा अभी तमाशा देखने का टाइम है। और जो इनके हालात हैं, मुझे लगता नहीं है कि ये इतनी आसानी से बजट पास कराएंगे। लेकिन अगर कंटेनर्स में अपने MPs MNAs को बंद कर लिया जाए, उनके घर वालों को हस्बे बेजा में रख लें, उनको टेलीफोन किए जाए, तो फिर ज़ाहिर है बेचारे मजबूर हो जाते हैं। अच्छा, ये बताएं कि पीपल्स पार्टी तो आपके साथ कराची में हाथ कर गई है, तो पहले तो आपके साथ बड़े इत्तेहाद था, हुआ क्या है, कहानी क्या है? नहीं, कोई बात नहीं, हम दो वफाकी और सूबाई हुकूमतों के खिलाफ इलेक्शन लड़े थे। और अफसोस की बात यह है कि पीपल्स पार्टी भी PTI से मुख्तलिफ नहीं निकली। अभी जो फैक्ट्स हमने इलेक्शन कमीशन के अंदर जमा कराए हैं, जिसके अंदर 167 आउट ऑफ 296 जो पोलिंग स्टेशन हैं, उसमें फॉर्म 45 पर जो है वो पोलिंग एजेंट्स के साइन ही नहीं है। मुझे ये बताएं, जिन फॉर्म 45 के ऊपर पोलिंग एजेंट्स के साइन ही ना हो, वो क्या फॉर्म 45 होता है? 30 हमें ऐसे पोलिंग स्टेशन हैं जहां पर हमारे जो पोलिंग एजेंट्स हैं उनको फॉर्म 45 दिया ही नहीं गया। और जो आखिरी बड़ी इंटरेस्टिंग बात है, फॉर्म 46 जिसके अंदर रिकॉर्ड होता है कि कितने बैलेट पेपर यूज हुए और कितनी जो है वो बैलेट पेपर की जो ट्रैकिंग है वो की जा सकती है, वो फॉर्म 46 इलेक्शन कमीशन ने जारी नहीं किया। हमें नहीं पता कि कितने बैलेट पेपर जारी हुए
اور وہ بیلٹ پیपर ظاہر ہے جو جتنے جاری ہوتے ہیں اس کے حساب سے آپ دیکھتے ہیں کہ کس کو کتنے ووٹ پڑے. تو اتنی بڑی انتخابی دھاندلی اور اس کے باوجود جو ہے وہ پیپلز پارٹی میں نہ مانوں اور ایک ڈٹھائی کسی کیفیت میں ہے. کوئی بات نہیں, ہمیں فرق نہیں پڑتا, لیکن ایک اچھی بات یہ ہے کہ کھل کے سامنے آ گئے اور عوام نے ان کی جمہوریت کا اصل چہرہ دیکھ لیا. میں الیکشن ہونے جا رہا ہے, اس میں آپ کی کیا تیاری ہے؟ اور دوسرا, پیپلز پارٹی کیا آپ کو سپورٹ کرے گی؟ کیونکہ اس سے پہلے تو باتیں یہ کمال ہے, پنجاب میں پیپلز پارٹی ہمیں سپورٹ کرے گی, وہ بھی خوشاب میں. مطلب آپ مذاق کی باتیں کرتے ہیں بھائی, خوشاب میں اللہ کا کرم ہے, میں بڑا بول نہیں بولتی, لیکن ون سائیڈڈ الیکشن ہے. ایک تو وارث کلو صاحب کی خود کی پرسنالٹی, ان کی خدمت جو انہوں نے کی تھی اپنے حلقے کے اندر, وہ بہت بڑا ایسٹ ہے ہمارے لیے. اور اس کے بعد جو اس وقت معظم کلو نے, ینگسٹر ہے, پڑھا لکھا ہے, اس نے بہت اچھی کیمپین کی ہے. اور بہت سارے لوگ ان کے پی ٹی آئی کے بہت سارے لوگ, میرے پاس لمبی لسٹ ہے جو ہمیں روز آتی رہتی ہے, مختلف برادریاں ہیں جو پی ٹی آئی سے ناراض ہو کر اس وقت انہوں نے پی ایم ایل این کی حمایت کا اعلان کیا ہے. سو انشاءاللہ میں کل ایک ون سائیڈڈ الیکشن دیکھ رہی ہوں اور معظم کلو صاحب بھاری اکثریت سے کامیاب ہوں گے. بہت شکریہ جی.